باری تعالی ہن جناب پڑھی نے اللہ جانے کول بچڑا ہے صحیح ہے عمران عزیز میاں کوالے بہت اچھے صحیح ہے صحیح ہے اے یاسر بھائی اور جناب تے اے نائم بھائی رو کوالی شری سنی دیو با جی سنی رہے انشاءاللہ مزہ آیا کونی مزہ اسی رہیا کہ بس کیا کہتا بہت مزہ ہے سی اجے کم پکسی نہ جے یار اجے سٹارٹنگ ہے نہ جے جی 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 صحیح ہے ٹھیک ہے جی سنو سو پھر میں جانا انشاءاللہ السلام علیکم دوستو امید ہے سارے بھنا بھرا ٹھیک ہو سور خریت لال سور لاکھوں کروڑوں درود و سلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر میں وسیم لیاقت ماڑا یوٹیوب چینل وسیم لیاقت ویلوگز اج فاطمہ آباد کوالی نے فنکشن رکھا اس نے اور میلاد نا اج دوسرا دن ہے اور کوالی نے فنکشن سی وہ بھنا بھرا کی ویو کراساں اور فاطمہ آباد جڑا فنکشن سی تے وہ جڑا نا بھنا بھرا کی ویو کراساں بہت ہی مزے نہیں اور خوبصورت انداز نال کوالی ہوئی رہی ہے خاتم آباد اور اج بھنا بھرا کے سارے مناظر کراسا اس نے کوالی نے اور اساں تک خاتم آباد بازار موجود ہاں اور ایک کوالی ہوئی رہی ہے کہ خاتم آباد جڑا ہائی سکول ہے گراؤنڈ اور اس گراؤنڈ کوالی ہوئی رہی ہے بہت ہی دنیا جڑا اتنے آئی بھی اور بہت دوروں لوگ اتنے اس کوالی میں شریک ہیں اور بھنا بھرا کی ویو اچھا پہ تک ہی سکنی بہت بہت دوروں جڑے بندے اتنے آئے اور نوجوان بوڑھے اور کافی سارے بندے اتنے موجود ہیں اور بزرگ بھی شامل ہیں اور نوجوان بھی شامل ہیں اور اس کوالی نے لطف اٹھانے واسطے تک ہی سکنے بھنا بھرا کی ویو اچھا پہ جو آواز ہے وہ میں حمد باری تعالیٰ سے کروں گا اور اس کے بعد نعتیہ کلام آپ کی خدمت میں اور دیگر کلام پہلے حمد باری تعالیٰ نور تیرے ہی نور سے ہے پر نور تیرے ہی نور
کافی عوام ہیں اور بڑے دوروں ڈڑیال فاطمہ آباد کلور بلکی اور کوٹلی تک لوگ اتھے جڑا ہے اس کوالی برائے اور ساڑا فاطمہ آباد ہمیشہ ہی بہت خوبصورت سجایا جانا اور خاص کر ادھر میلاد نے دینے وچ اور اج دوسرا دن ہے میلاد نا فاطمہ آباد گراؤنڈ ہائی اسکول ہے بھی نہیں جڑا گراؤنڈ ہے اس گراؤنڈ وچ کوالی نا فنکشن ہے اج اور جتنے پن اپنا تک نہیں ہمارے چینل کے زیادہ زیادہ سپورٹ سبسکرائب کرو لائک شیئر کرو تاکہ نئی تو نئی ویڈیو تک پہنچ سکے اور آج نہیں جی ساری ملاوی آپ والی نہیں ہے تک سب بڑا پرانی ویشن میں I'm gonna make it right.
I'm gonna be the best.
راتوں رات مسجد الحرام سے لے کر مسجد الاقصی جو سجدہ ادا ہوا اس کی منظر کشی آپ کے سامنے پیش کروں گا اسلام میں جتنی بھی عبادات ہیں مسجد الاقصی اقتدائے انبیاء اس نماز میں جو سجدہ ادا ہوا اس کی منظر کشی آپ کے سامنے پیش کروں گا اور ایک بات اور ذمہ داری سے کہہ دوں کہ یہ کوئی عام نماز نہیں تھی امامت محمدیہ مسجد الاقصی اقتدائے انبیاء اس نماز میں جو سجدہ ادا ہوا اس کی منظر کشی ہے سن لیجیے نبیوں نے صفے باندھی امام بنے آقا امام کی تعریف امام وہ جو ہمیشہ آگے ہو طیب امام طاہر امام مزمل امام معلم امام مدثر امام بلکہ محمد امام حضور یہ کوئی عام نماز نہیں تھی سن لیجئے عیسیٰ ان کے آگے اب وقت سجدہ عیسیٰ کا سر موسیٰ کے قدموں میں موسیٰ کا سر یحییٰ کے قدموں میں یحییٰ کا سر پکوڑے تازے آج اتنا خاتمہ باد اشکوالی ہوئی رہی ہے بڑے بڑے دوروں عوام آئی ہے اتنے خاتمہ باد ہر چیز جڑی ہے اتنے سکنے ہو عوام پونی بیٹھے ہوئے تارک بھائی ہو رہے تارک بھائی ہو رہے کیا حال ہے ٹھیک ہو سنیا درد اور تساں سن رہی ہے کونی سرکار سنی ہے کہ ہم دو ہی بیان اچھا الحمد باری تعالی ہن جناب پڑھی نے اللہ جانے کول بچڑا ہے صحیح ہے عمران عزیز میاں کوال ہے بہت اچھے صحیح ہے صحیح ہے اے یاسر بھائی ہو رہے تے اے نعیم بھائی رو کوالی شلی سنی دیو ہاں جی سنی رہے انشاءاللہ مزہ آیا کونی مزہ اسی رہیا جی بس کہہ کہ تک بہت مزہ ایسی اجے کم پکسی نہ جے یار اجے سٹارٹنگ ہے نہ جے جی جی سی ٹھیک ہے جی سنو سو تے میں جانا انشاءاللہ چنا تک نے زیادہ زیادہ سپورٹ کرو سبسکرائب کرو لنک شیئر کرو تاکہ نئی تو نئی ویڈیو تساں تک پہنچی سکے اگر کوئی نیو بندہ اچھنا تو ہمارے چینل کی سبسکرائب کرو اور لنک شیئر کرو بیل کی گھنٹی لازمی آن کرو کس سکنے پکوڑے تازے آج اتنا خاتمہ باد اشکوالی ہوئی رہی ہے